बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। आज हम ये सीखेंगे कि आप अगर फ्रीलांसिंग करना चाहते हैं और पैसे कमाना चाहते हैं ऑनलाइन, तो उसके लिए आपको कुछ वेबसाइट्स हैं जिन पे अपना अकाउंट बनाना पड़ेगा। उन वेबसाइट्स में सबसे पहली जो वेबसाइट हम देखेंगे, जो एक फ्रीलांसर मार्केट है, वो है फाइवर। तो आज के इस लेक्चर में हम ये देखेंगे कि फाइवर पे आप अपना अकाउंट किस तरह बना सकते हैं। इससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें ताकि दूसरे लोग भी इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप अपने लैपटॉप में गूगल क्रोम को ओपन कर लें। इससे पिछली वीडियो में हम ये डिस्कस कर चुके थे कि अगर आप फ्रीलांसिंग करना चाहते हैं तो आपको उसके लिए कोई स्किल सीखनी पड़ेगी। जी, तो अभी हम लैपटॉप पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर चुके हैं। आपने यहाँ पे वेबसाइट लिखनी है www.fiverr.com और एंटर करें। fiverr.com लिखना है आपने। आपके सामने ये फाइवर का प्लेटफॉर्म ओपन हो जाएगा। अब फाइवर जो है ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो बेसिकली आपको वो जगह प्रोवाइड करता है जहाँ पे आप मुख्तलिफ़ लोगों से, मुख्तलिफ़ कंपनियों से प्रोजेक्ट्स या ऑर्डर्स ले सकते हैं और फिर उनको वो प्रोजेक्ट या ऑर्डर आप प्रिपेयर करके वापस करते हैं, जिसके नतीजे में आपको पेमेंट होती है। तो बुनियादी तौर पे ये ऑनलाइन अर्निंग का एक प्लेटफॉर्म है जिससे आप पैसा कमा सकते हैं अपने घर रहते हुए फ्रीलांसिंग मार्केट से। अब ऑब्वियसली फाइवर यूज़ करने से पहले आपको इस पे अपना अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए देखिए स्क्रीन के टॉप राइट पे आपको ये जॉइन का बटन बना हुआ नज़र आ रहा होगा, इस पे क्लिक करें। अब यहाँ पे आपके सामने कुछ ऑप्शंस आ गए हैं। सबसे पहली ऑप्शन है कंटिन्यू विद फेसबुक। अगर आपका फेसबुक का अकाउंट मौजूद है और आप चाहते हैं कि आप अपना फाइवर जो है वो भी उसी फेसबुक के अकाउंट से बनाएं, तो उसके लिए आप कंटिन्यू विद फेसबुक कर सकते हैं। अगर आपके पास गूगल का अकाउंट है और आप चाहते हैं कि आप अपना फाइवर जो है वो गूगल के अकाउंट से लॉगिन करें, तो आप इसके ज़रिए से कर सकते हैं। अगर एप्पल की आईडी है तो इसके ज़रिए से, या फिर कोई दूसरा ईमेल एड्रेस है तो वो आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। हम सबसे पहले पहली ऑप्शन देखते हैं कंटिन्यू विद फेसबुक, और हम इसके साथ इसको कंटिन्यू करते हैं क्लिक करके। जी, जैसे मैंने कंटिन्यू विद फेसबुक किया तो मेरा जो भी फेसबुक का अकाउंट सिस्टम पे लॉगिन हुआ था उससे ये फाइवर जो है वो लॉगिन हो जाएगा। अब इसमें देखें हम इस वक्त फाइवर की स्क्रीन पे मौजूद हैं। हम एक नज़र देख लेते हैं कि इसमें हमारे पास क्या क्या ऑप्शन जो है वो मौजूद हैं। यहाँ पे ग्राफिक एंड डिज़ाइनिंग है। जैसे ही मैं माउस इस पे लेके गया हूँ तो इसमें देखें वो तमाम स्किल्स हैं जो आप सीख सकते हैं, जैसे लोगो डिज़ाइन है, ब्रांड स्टाइल गाइड है, बिज़नेस कार्ड्स, गेमिंग में गेम आर्ट है, ग्राफिक्स है, ट्विच स्टोर है, इस तरह आर्ट एंड इलस्ट्रेशन है, इसमें पैटर्न डिज़ाइन है, पोर्ट्रेट्स एंड कैरिकेचर्स हैं, कार्टून्स हैं, टैटू डिज़ाइंस हैं, स्टोरी बोर्ड्स हैं।
اس طرح ویژول ڈیزائننگ میں فوٹوشاپ ایڈیٹنگ ہے، پریزنٹیشن ڈیزائن ہے، انفوگرافک ڈیزائن، ویکٹر ٹریسنگ، ریزیوم ڈیزائن، بک ڈیزائن، البم کور ڈیزائن، پوڈ کاسٹ، پیکیجنگ، کار ریپس. اسی طرح ویب اینڈ موبائل ڈیزائن ہے، سوشل میڈیا ڈیزائن ہے. تو یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ ہمارے پاس گرافک اینڈ ڈیزائننگ کی کیٹیگری کے اندر بہت ساری سب کیٹیگریز جو ہے وہ موجود ہیں. تو یہ ہمارے پاس پہلی مارکیٹ ہے جو فائبر ہمیں پرووائڈ کرتا ہے، جس کے اندر آپ کام کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو پہلے جو گرافک ڈیزائننگ ہے یہ سیکھنی پڑے گی. اس کے بعد سیکنڈ آپشن دیکھیں، اس میں ہمارے پاس ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے. اب ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں بھی آپ کے پاس آگے سب فیلڈز ہیں. اس میں سوشل میڈیا مارکیٹنگ ہے، جس میں آپ فیس بک کے اندر، ایمو کے اندر، ٹویٹر کے اندر آپ جو ہے وہ مختلف مارکیٹنگ ٹیکٹکس یوز کرتے ہیں. اس کے بعد SEO ہے، سرچ انجن آپٹیمائزیشن، جس میں آپ گوگل کے تھرو ویب سائٹس کی سرچ رینکنگ کو بڑھاتے ہیں. سوشل میڈیا ایڈورٹائزنگ ہے، پبلک ریلیشنز ہے، کانٹیکٹ مارکیٹنگ ہے، پوڈ کاسٹ مارکیٹنگ، ویڈیو مارکیٹنگ، ای میل مارکیٹنگ. اس طرح سے یہ آپ کے پاس مختلف طرح کی مارکیٹنگ کی جو فیلڈز ہیں وہ موجود ہیں. تو اگر آپ ان فیلڈز کے اندر اپنی اسکل جو ہے وہ سیکھ لیں تو آپ اس میں بھی کام کر سکتے ہیں. اس کے بعد فائبر کے اندر جو تھرڈ ہمیں فیلڈ نظر آ رہی ہے وہ ہے رائٹنگ اینڈ ٹرانسلیشن کی. کچھ لوگوں کو لکھنے کا شوق ہوتا ہے تو وہ اس فیلڈ کو چوز کر سکتے ہیں. آرٹیکل اینڈ بلاگ پوسٹ ہے، ٹرانسلیشن ہے، پروف ریڈنگ اینڈ ایڈیٹنگ ہے، ویب سائٹ کانٹینٹ ہے، بک اینڈ ای بک رائٹنگ ہے، برانڈ وائس اینڈ ٹون ہے. اس طرح سے ریزیوم رائٹنگ، کور لیٹرز، ٹیکنیکل رائٹنگ، لنکڈ ان پروفائلز، وائٹ پیپرز، پوڈ کاسٹ رائٹنگ، کیس اسٹڈیز، سوشل میڈیا کاپی. تو یہ ڈفرینٹ فیلڈز ہیں جو آپ کو رائٹنگ کے اندر جو ہے وہ ملتی ہیں. تو اگر آپ کا انٹرسٹ رائٹنگ میں ہے تو آپ کو ان میں سے کوئی نہ کوئی اسکل سیکھنی چاہیے تاکہ آپ اس پہ کام کر سکیں. اس کے بعد دیکھیں ویڈیو اور اینیمیشنز ہیں. اگر آپ کا انٹرسٹ ویڈیوز اور اینیمیشنز کے اندر ہے تو پھر آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اس میں ڈفرینٹ آپ کے پاس آپشنز ہیں. وائٹ بورڈ اینیمیٹڈ ایکسپلینر ہے، ویڈیو ایڈیٹنگ ہے، شارٹ ویڈیو ایڈز ہے، اینیمیٹڈ GIFs ہے، لوگو اینیمیشن ہے، انٹروز، آؤٹ ڈورز، ایپس اینڈ ویب سائٹ ریویو. اس طرح سے یہ ڈفرینٹ آپ کے پاس سب کیٹیگریز ہیں جو کہ ویڈیو اینڈ ویڈیو ایڈیٹنگ کے اندر شامل ہیں. تو آپ ان پہ بھی کام سیکھ سکتے ہیں اور اس پہ آپ کام کر سکتے ہیں. اس کے بعد دیکھیں میوزک اینڈ آڈیو ہے. تو اس میں وائس اوور ہے، مکسنگ اینڈ ماسٹرنگ، پروڈیوسرز، کمپوزرز، سنگرز. یہ ڈفرینٹ فیلڈز ہیں جو آپ اس کیٹیگری میں سیکھ سکتے ہیں اور ان پہ کام کر سکتے ہیں. اس طرح سے پروگرامنگ کی فیلڈز ہیں. اگر آپ کا انٹرسٹ پروگرامنگ میں ہے تو آپ اس میں جیسے ورڈ پریس کا کام سیکھ سکتے ہیں، ویب سائٹ بلڈرز کا، ای کامرس کا، گیم ڈیولپمنٹ ہے، موبائل ایپس ہے، ویب پروگرامنگ، ڈیسک ٹاپ پبلشنگ ایٹسیٹرا. یہ بہت ساری سب کیٹیگریز ہیں جو پروگرامنگ میں شامل ہیں. آپ ان میں کام سیکھ سکتے ہیں. یا اگر آپ کا انٹرسٹ بزنس میں ہے تو اس میں آپ کے پاس ای کامرس مینجمنٹ ہے، ورچوئل اسسٹنٹ ہے، ڈیٹا انٹری ہے جس میں آپ کو ورڈ، ایکسل، پاور پوائنٹ وغیرہ پہ کام کرنا پڑتا ہے، مارکیٹ ریسرچ ہے. اس طرح یہ ڈفرینٹ آپ کے پاس سب کیٹیگریز ہیں بزنس کی کیٹیگری کے اندر. تو ڈیئر ویورز، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ ایز اے فری لانسر کام کریں تو اس کے لیے آپ کے پاس فائبر ایک بہت اچھا پلیٹ فارم ہے جس میں آپ اپنے انٹرسٹ کی کوئی بھی اسکل سیکھیں اور اس کے بعد اس ویب سائٹ پہ آ جائیں اور پھر آپ اکاؤنٹ بنا کے اپنا کام کر سکتے ہیں. فرض کریں ہم گرافک اینڈ ڈیزائننگ میں کسی ایک فیلڈ میں جاتے ہیں، جیسے لوگو ڈیزائن ہے، ہم اس کے اندر آ جاتے ہیں. اس میں دیکھیں آپ کے پاس ڈفرینٹ آپشن جو ہے وہ موجود ہیں. یہاں پہ یہ جو آپ کو ایڈز نظر آ رہے ہیں ان کو ہم گگز کہتے ہیں عام طور پہ، اور یہ وہ سروسز ہیں جو مختلف جو فری لانسرز ہیں وہ اس فائبر کے اوپر پرووائڈ کرتے ہیں. تو ہم ایک پہلا جو نظر آ رہا ہے ہم اس کو اوپن کر کے دیکھتے ہیں. یہ ایک گگ ہے. اب دیکھیں اس بندے نے گگ کا ٹائٹل رکھا ہے آئی ول ڈیزائن پروفیشنل بزنس لوگو ود کاپی رائٹس. یہاں پہ اس نے اپنے ورک کے کچھ سیمپلز شو کیے ہوئے ہیں. اس کے بعد یہ اس نے گگ کو اپنے ایکسپلین کیا ہوا ہے. اس میں اس نے اپنی ایکسپرٹیز بتائی ہوئی ہیں. پھر یہاں پہ اس نے ایڈوانٹیجز بتائے ہوئے ہیں کہ اگر آپ اس گگ کو خریدیں گے
वो आपको उसमें क्या क्या फ़ायदे होंगे, कस्टमर सेटिस्फेक्शन